ये प्रभु दाता से ब्रह्म बुलाने की कश्यप महजूब की इल्म की ये जो पूछ की पैश हो रही है, तो पहला तो आपने जो कलियत किया था वो का इल्म और अमल का बहाका, तो आपका जो नतीजा था या आखिरी जुमले थे या हासिल का कुछ जो शुरू था वो यही था कि इल्म जब तक अमल के साथ हम अहम नहीं होगा उस वक्त तक तो सही रास्ता बंदे पर मुंतशिफ नहीं हो सकता। इस पर आप और मैं थोड़ा सा इस पर भी बात कर लूँ कि कह सकते कि आप तसव्वुफ की बात करते हुए दाता साहब ने इल्म की बात की। इल्म की बात दाता साहब ने इसलिए की कि जो आपने कायदा फरमाया कि इल्म और अमल से रास्ता खुलेगा, लिहाजा वो इल्म जो अमल के बगैर हो वो भी तसव्वुफ तक नहीं हो जाएगा। सिर्फ अमल जो सीहत इल्म की हदूद से हटा हुआ होगा वो भी रास्ता नहीं दिखाएगा। लिहाजा ये हुआ कि असलन बात तो तसव्वुफ की कर रहे हैं कि जब उसमें इल्म और अमल अमला अमला इससे पहले अकीदे का सही होना वो तो एक लाजमी होगा, तो हुआ कि तीन चीज़ें बड़ी ज़रूरी है, अकीदे का सही होना, फिर सही माने में अमल होना, इल्म होना और फिर उसके मुताबिक अमल होना। ये तीन अज्जा किसी जगह जब जमा होंगे तो तसव्वुफ के इम्कान पैदा हो। अगर इन तीनों जगहों में से किसी जगह भी खलल रह गया तो फिर तसव्वुफ नहीं आएगा। क्योंकि बोया कि आप तसव्वुफ के पैदा होने की इब्तदाई ईंट क्या है, वो है इल्म पर अमल करना और अमल करने से पहले उसका सही इल्म जान लेना। हजूर दाता साहब ने बड़ी तफसील के साथ बोझा कि लगता यह है कि दाता साहब ने जरा बाजी अफबाज को नहीं कहे लेकिन उनका इशारा यही है कि वो उलमा जो इल्म तो बहुत पढ़ा रहे हैं लेकिन उनकी सोबत में बैठने वाले आलिम तो उठ रहे हैं लेकिन वो बाअमल आलिम नहीं, ऐसे इल्म का कोई फायदा नहीं। इसी तरह फिर आपने इशारा उन लोगों की तरफ भी किया जो अमल की तो बड़ी दावा देते हैं लेकिन अमल करने के बाद में खुद अमली, खुद कैश कर लेना, खुद कारी, खुद बखुद एक काम शुरू कर लेना, उसमें शरीयत ने उसका क्या तरीके का मुतय्यन किया है ताकि उसकी पूरी पाबंदी की जा सके। तो लिहाजा आपने उन लोगों पर भी तनकीद की जो अमल की बड़ी दावा देते हैं लेकिन उनके यहाँ अमल की बहुतात को नजर आई है लेकिन जब वो तफसीलात में देखा गया तो वहाँ ये मत नजर आया कि अमल बड़ा है लेकिन इनका अमल शरीयत के सही इल्म के मुताबिक। दादा साहब ने पहली बहस को ये कहा। अब दूसरी आप जो बहस फरमा रहे हैं वो बुनियादी तौर पर इल्म की अकसाम है। आज जो बहस निस्बतन काफ़ी आसान भी है लेकिन बहरहाल जहाँ गहरे कायदे की बात आएगी वहाँ आपको मैं उसको समझने की कोशिश भी करेंगे। जुमले हैं बड़े खूबसूरत जो दाता साहब के, ए तालिबे हक याद रखो कि इल्म दो किस्म के हैं, एक इल्म अल्लाह ताला का है और दूसरा इल्म मखलूक, इल्म की एक नस्बत होगी अल्लाह की तरफ, अल्लाह का है और एक बंदे की तरफ मखलूक की तरफ मखलूक का है। अल्लाह ताला का इल्म उसकी सिफत है और उसके साथ कायम है और उसकी किसी सिफत की कोई हद व इंतहा नहीं। तो आपने देखा कि एक तो इल्म को अल्लाह की सिफत करा दिया और ये कहा कि ये जो अल्लाह की सिफत इल्म है ये अल्लाह के साथ कायम है और अल्लाह ताला की सिफात की कोई इंतहा नहीं है। ये कहे कि अल्लाह ताला की सिफात की भी इंतहा हो सकती है, तो जैसे अल्लाह ताला की ज़ात की कोई इंतहा नहीं
وہاں اللہ تعالیٰ کی صفات کی بھی کوئی نہیں ہے. چلو زیادہ آپ میں ڈیٹیل میں نہیں جاتے, لیکن بہرحال جو مسلمانوں کے یہاں مختلف فرقے ہیں, معتزلہ ہیں, اشاعرہ ہیں, ماتریدی ہیں, لیکن بہرحال جو اہل سنت کے عقیدے کی کتابیں ہیں اشاعرہ اور ماتریدی, آپ کے یہ جملے ان کی موافقت میں ہیں, ان کا بھی بنیادی طور پر نقطۂ نظر یہ لکھے. آگے لکھتے ہیں کہ اس کا علم موجود و معدوم سب پر حاوی ہے. اب جو چیزیں موجود ہیں وہ خود اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اور جو چیزیں معدوم ہیں نہیں ہو سکتی یا نہیں ہوں گی ان کو بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ہمارا علم, اب یہ اللہ کے بارے میں آپ نے صرف چار جملے بول کر بات ختم کر دیا. اب کہتے ہیں کہ ہمارا علم یعنی مخلوق کا علم ہماری صفت ہے جو خدا کی عطا کرتا ہے اور ہمارے ساتھ قائم ہے. مخلوق کی تمام صفتیں متناہی اور محدود ہیں. یعنی جو مخلوق کا علم ہے یہ بنیادی طور پر مخلوق کی صفت ہے, آپ کے اور میرے ساتھ وہ قائم ہے. اور پھر مخلوق کی صفات بہت زیادہ وسعت والی بھی کیوں نہ ہو جائیں, تب بھی وہ اللہ کے علم کے مقابلے میں متناہی اور محدود ہے. مخلوق کا علم بمقابلہ علم الہی کوئی حقیقت نسبت ہی نہیں رکھتا. اگر کوئی تقابل پر آ جائے تو مخلوق کا علم جتنا ہے اور اللہ کا علم جتنا ہے, تو حضور دادا صاحب کا خوبصورت جملہ ہے کہ اس میں تو کوئی نسبت بنتی ہی نہیں. تو آپ نے یہ جملے ارشاد فرمائے, اور ہمارے علماء اہل سنت کا بھی بنیادی طور پر یہی نظر ہے. ایک بات آپ اور میں ذرا اسے رکھ لیں, کیونکہ وہ یہ باتیں شاید کہیں شاید بھی ہو جائیں اور ہو سکتا ہے اس طرح کی گفتگو سنی بھی جائے. اب کوئی ہو سکتا ہے کہ ان جملوں کا سہارا لے کر یہ کہنا شروع کر دے کہ آپ کو انبیاء کے بارے میں یا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں یا جہاں کے حضور دادا صاحب کشف مشاہدے کی اولیاء کے حوالے سے بات کرتے تو پھر تو آپ ایک بندے کے علم کی کتنی وسعت بیان کرتے ہیں کہ وہ تو ایک لامحدود سا لگتا ہے. پھر آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ علم محدود ہے؟ دادا صاحب نے جو محدود کے لفظ بولے تو ہمارے علماء یہی کہتے ہیں کہ یہ ساری کائنات کا علم اگر اللہ تعالیٰ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لازمی طور پر دیا ہے, باقی انبیاء کو جتنا بھی حصہ ملا یا اولیاء کو جو کشف مشاہدے سے حصہ ملتا ہے, اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہوتا کہ وہ لامحدود ہو جاتا ہے. وہ اس پر محیط ہونے کے باوجود بھی محدود رہے گا, کیونکہ یہ کائنات محدود ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا علم لامحدود ہے؟ وہاں یہ بات تھوڑا, کیونکہ جو دوسری سوچ رکھنے والے کچھ علماء ہیں تو اسے تو ان جملے سے وہ کہیں گے دیکھیں دادا صاحب کے جملوں سے دے بنیادی طور پر ہماری سوچ کی ٹائم ہوتی ہے. تو ہمارے علماء کا بھی یہ خیال ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو نسبت دیتے ہوئے ہمارے علماء نے بھی جن کو دلائل سے یہ بات کہی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اولین اور آخرین کا تمام علم دیا گیا تھا اور آپ کو ہر ہر چیز کا علم ہے, تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ حضور کا علم اللہ کے علم کے مقابلے میں اگر کوئی نسبت بھی دینا چاہے تو دو تین مثالوں سے بات سمجھائی ہے کہ آپ اس طرح کر لیں کہ ایک سوئی لے لیں اور سوئی کا نکہ جس میں دھاگا ڈالتے ہیں وہ اس کو سمندر میں ڈبوئیں اور سمندر سے ڈبونے کے بعد اس کو نکال لیں, اس نکے میں جتنا پانی ہے اتنی بھی حضور کے علم کو اللہ کے علم سے نسبت نہیں. بہرحال یہ حضور دادا صاحب, کیونکہ یہ پھر پیسے وغیرہ بعد کے زمانے میں چونکہ چلی, حضور دادا صاحب کے زمانے میں چونکہ اس طرح کی بحث نہیں تھی, تو اس وجہ سے اگر اس زمانے میں بھی یہ بحث ہوتی تو حضور دادا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مزار چونکہ مکہ کانا ہے وہ کوئی بحث کرنے سے چوکتے نہیں,
اپنا فیصلہ وہ ضرور سناتے ہیں. تو یہاں آپ نے مختصر طور پر جملے کہہ کے پوری بات ختم کر. اب کہتے ہیں جی کیونکہ حق تعالیٰ فرماتا ہے وما اوتی تم من العلم الا قلیلا, تمہیں جس قدر علم دیا گیا ہے یہ تو بہت تھوڑا ہے. تو حالانکہ یہ قرآن مجید کی آیت جو ہے یہ روح کی حقیقت کے بارے میں, جب یہودیوں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو یہ کہا گیا کہ علم کو یہی کہتے ہیں کہ روح کی حقیقت کے بارے میں تمہارے ساتھ بحث نہیں کی جا سکتی, چونکہ تمہیں اس طرح کی چیزوں کا فہم بہت کم ہے. ورنہ بنیادی طور پر روح کی حقیقت زیادہ سر جب آپ نہ پڑھیں گے یہ تو روح کی کئی حقیقتیں اولیاء پر بھی منتشر ہوتی, آپ کو اس سے زیادہ منکشف ہوتی ہے. تو یہ ان کے حضور کو جواب دیا گیا کہ آپ سے ڈسکس ہو سکتی ہے لیکن کیونکہ تمہارا شعور جو تنگ ہے اور مختصر ہے تو روح کے بارے میں تمہارے سامنے وضاحت بھی کی جائے تو بات کیونکہ تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی, لہٰذا جہاں بات سمجھ میں نہیں آ سکتی تو وہاں شریعت کا مزاج ہی ہے کہ اس چیز کو مجمل طور پر یا پھر متشابہ طور پر اس پر صرف ایمان لیں, یہ بحث کا موضوع نہیں. یہ تو حضور دادا صاحب نے صرف علم کی دو اقسام, اللہ کے حوالے سے علم اور بندوں کے حوالے سے علم اور نسبت ذکر کرنے کے بعد اب ذرا علم کی خود تعریف پسند فرما رہے ہیں کہ میں ذرا اپنے طور پر بھی علم کی تعریف کر دوں, کیونکہ ہمارے علماء نے تقریباً علم کی 20 کے قریب تعریفات. حضور دادا صاحب کس تعریف کو اپنے طور پر پسند فرماتے ہیں, لکھتے ہیں غرض کے علم اوصاف مدہ میں سے ہے, یعنی یہ ان خوبیوں میں سے آتا ہے جس خوبی پر تعریف کرنی چاہیے, یعنی علم تعریف والی خوبیوں میں سے ہے اور اس کی تعریف معلوم کو گھیرنا اور معلوم کا اظہار و بیان ہے, یعنی معلومات کو گھیرنا, معلومات حاصل کرنا اور پھر ان معلومات کا اظہار کر لینا, بیان کر لینا, یہ اس پر علم کی تعریف سادے گا. معلوم کا گھیرنا اور معلوم کا اظہار ہو گیا. اگلا جملہ لکھتے ہیں لیکن سب سے بہترین تعریف یہ ہے, اگلے جملے اپنے نزدیک کہتے ہیں کہ میں جس تعریف کو سب سے اچھا سمجھتا ہوں وہ یہ ہے العلم صفت یسیر الجاہل بہا عالم, علم ایسی صفت ہے جس کے ذریعے جاہل عالم بن جاتا ہے. دیکھیے وہ ہم زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے, بس آپ ایسے سمجھے کہ علم ایک خوبی ہے, صفت ہے, وہ جس کے پاس آتی جائے گی وہ جہالت سے نکلتا جائے گا اور علم اور شعور میں آ جائے گا تو ہم کہہ دیں گے کہ یہاں علم ہے. اب پھر علم کی تعریف کرنے کے بعد چونکہ حضور دادا صاحب کا بنیادی طور پر چونکہ یہ کتاب تصوف کی ہے تو آپ کئی جگہ پر آپ دیکھیں گے جستہ جستہ معلوم اپنا نقطۂ نظر دے دیا, پھر باقی کتنی تعریفیں ہیں ان پر کیا کیا اعتراضات ہو سکتے ہیں, انہوں نے کہا جی میرے نزدیک ان تعریفات میں سے یہ تعریف بڑی پسندیدہ ہے. اب چونکہ بنیادی طور پر آپ کا فوکس یہ ہے کہ میں اللہ کے علم کی کیفیت اور مخلوق کے علم کی کیفیت کو میں یہاں ذرا تھوڑا واضح کروں تاکہ ایک بات سمجھ میں آئے, وہ میرا جو علم کو چونکہ دادا صاحب نے ڈسکس اس لیے کیا تھا کہ علم کو تصوف کی طرف لے جائیں اور اس سے وہ تصوف کا راستہ دکھائیں. اب چونکہ موضوع کتاب کا سارا یہی ہے تو اس وجہ سے کئی جگہوں پر آپ میں دیکھیں گے وہ تیزی سے معلومات دیں گے, جہاں پہ اصل جگہ آ جائے گی تو وہاں پہ دادا صاحب گہرے اصول بھی بنائیں گے, قاعدے بنائیں گے اور وہاں زیادہ زوردار اصول کریں گے. اب پھر آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ محیط بالکافرین, اللہ تعالیٰ کا علم کافروں کو گھیرے ہوئے ہے. اور اسی طرح ایک اور ارشاد ہے
وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اللہ تعالیٰ ہر شے کو جاننے والا ہے. اللہ تعالیٰ کا علم اس کی ذاتی صفت ہے. اب یہاں چونکہ وہ علم الہی کی بات ہو رہی تھی, تو چونکہ اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے, تو حضور دادا صاحب کے آیا بھی میں دو تین آیات ایسی دے دوں تاکہ میرا یہ دعویٰ کلیئر ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ کا علم کافروں کو احاطہ کیے ہوئے ہے. اللہ تعالیٰ ہر شے کو جاننے والا لکھنے کے بعد کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا علم اس کی ذاتی صفت ہے. اس کے بعد کہتے ہیں وہ ہر معدوم و موجود کو جانتا ہے, اس میں نہ کوئی مخلوق شریک ہے اور نہ اس کا علم متجزی و منقسم ہو سکتا ہے اور نہ اس سے منفک و جدا ہو سکتا ہے. اب یہاں ذرا انہوں نے تھوڑی سی گہری بات کی, اور وہ بعد میں جو ہمارا عقیدے کی کچھ بحثوں کی پھر وہ ایسی چیزیں بنیاد بھی بنی, اور جہاں پھر ایک اعتقاد کی بحثوں میں ذرا مختلف تبادلہ خیال ہوا, تو یہاں چونکہ اس بحث کا تعلق ہے ذرا آپ اور میں اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے علم اس کی ذاتی صفت ہے, وہ ہر معدوم و موجود کو جانتا ہے, اس میں نہ کوئی مخلوق شریک ہے اور نہ اس کا علم متجزی و منقسم ہو سکتا ہے اور نہ اس سے منفک و جدا ہو سکتا ہے. اب یہ حضور تم نے آپ نے بولے کہ اللہ تعالیٰ کا علم تقسیم نہیں ہو سکتا. اب اللہ تعالیٰ کا علم اجزاء میں بھی نہیں بٹ سکتا. اللہ تعالیٰ کا علم اللہ کی ذات سے الگ بھی نہیں ہو سکتا. تو اب ویسے اس زمانے میں بھی شاید معتزلہ کی وجہ سے یہ بات اور علماء کے سوچ کی وجہ سے چھڑی ہوں, لیکن بہرحال یہ ویسے پھر ہندوستان کی عدود میں یا باقی عقائد کی دنیا میں بہت زیادہ چھڑ گئی. بھائی علم غیب تو اصل میں اللہ تعالیٰ کی صفت ذاتی. اب اللہ تعالیٰ اپنا جب علم غیب نبی کو دیتا ہے یا جبرائیل کو کہتا ہے کہ یہ وہ غیب کا علم ہے جس کو نبی نہ اپنی آواز سے معلوم کر سکے گا نہ ذہانت سے معلوم کر سکے گا, یہ میرا علم ہے, یہ میرے نبی کو جان کرتے ہیں. تو یہاں دو جملے اسی لیے دادا صاحب نے لکھے کہ یہ چار چیزیں ہوتی ہیں, آپ میں تھوڑی اس کی وضاحت سمجھ لیں تاکہ بات سمجھنے میں کلیئر ہو. اب یہ جو تثلیث کا عقیدہ چل پڑا بنیادی طور پر تین میں ایک اور ایک میں تین, اس میں بھی یہی تجزی کا تقسیم کا اور پارٹیشن کا یہ تصور شروع ہو گیا. یعنی ایک تین بھی ہو سکتا ہے, پھر تین کو اگر اکٹھا کیا جائے تو ایک بھی ہو سکتا ہے. تثلیث کے عقیدے کی پھر عیسائی علماء نے کوئی عجیب و غریب تشریح شروع کر دی. تو اب یہ صفات کی کس میں ہوتی ہے دو, ایک تو ہے اللہ تعالیٰ کی صفات خاصہ, اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ اپنی صفت اپنی ذات کے ساتھ خاص رکھ بیٹھا ہے, اس کا فیض تو اس نے کسی کو بھی نہیں فضل معبود. اللہ تعالیٰ نے معبود ہونے کی صفت کو اپنی ذات کے ساتھ بتا دیا, تو لہذا معبود دنیا میں کوئی نہیں, یہ اللہ کی صفت خاص ہوئی. لیکن کچھ اللہ تعالیٰ نے صفات ایسی بھی رکھی کہ ان صفات کا آگے وہ فیض دیتا ہے, جیسے اللہ تعالیٰ قدرت والا ہے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بھی تھوڑی سی قدرت دی ہے, انسان کی بھی قدرت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت اور انسان کی قدرت ایک دوسرے پر قیاس تو نہیں ہو سکتی, لیکن پر اللہ تعالیٰ کی قدرت تو بہت زیادہ ہو لاپ تو نہیں ہے, لیکن باہر تمام مخلوقات میں پھر انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے قدرت والا بنایا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اپنا تعارف کراتا ہے کہ میں سمیع و بصیر ہوں. قرآن مجید میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمیع و بصیر بنایا. دیکھیے کیا کریں, اب یہاں پھر آپ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی صفات اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ خاص ہیں,
پھر گناہ سے الگ بھی نہیں ہو سکتے، تقسیم بھی نہیں ہو سکتی، اجزاء بھی نہیں بن سکتے. تو اب یہ اگر اجزاء بھی نہیں بننے، تقسیم بھی نہیں ہونی، پوری اللہ کے ساتھ سے جدا بھی نہیں ہو سکتی، تو سوال یہ ہے کہ آگے پھر کیسے مانیں اس کو؟ یہاں پھر جن علماء کی ذرا نظر گہری ہے، انہوں نے کہا کہ ہمارے علماء نے ہمیشہ یہاں تین چیزوں کی نفی کی ہے. ایک اس بات کی نفی کی کہ وہ چیز اللہ سے جدا نہیں ہوگی، یعنی یہ نہیں ہوگی کہ اللہ سے ہٹ جائے اور نعوذ باللہ مخلوق مل جائے، اللہ کے پاس کو لازم رہے. دوسرا یہ ہے کہ وہاں تقسیم نہیں ہوگی، اجزاء میں نہیں بٹے گی. اب سوال یہ کہ قرآن میں تو ہے کہ اللہ تعالیٰ غیب کا علم انبیاء کو دیتا ہے، ویسے بھی انبیاء کی طرف بعضوں کا جو وحی آتی ہے تو ان میں وہ سب چیزیں غیب کی ہوتی ہیں جن کو نبی خواب و کامل انسان کی شکل میں بھی کیوں نہیں ہوتا. کبھی نبی نہ اپنی آواز سے جان سکتا ہے نہ عقل سے جان سکتا ہے، وہ آ کر فرشتہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اطلاع تو دیتا ہی ہے، خواب و غیب پر اطلاع ہی صحیح، لیکن غیب کی اطلاع کی وجہ سے علم تو آ گیا نا. اس پر پھر ہمارے علماء نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے لیے تجزی و تقسیم تو جائز نہیں، لیکن اس کے لیے انعکاس و فیض جائز ہے. اب انعکاس کی مثال وہ دیتے ہیں جیسے آئینہ ہوتا ہے، آپ اپنی جگہ کھڑے ہیں لیکن آئینہ ایک ایسی چیز ہے کہ وہ آپ کو اپنے اندر لے. ایسے اگر آپ زیادہ تحقیق کریں تو شاید آئینے میں کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر یہ کہے کہ بندہ آئینے کے اندر آ گیا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں ذرا آئینے کی پچھلی سائڈ پر آپ ہاتھ مار کے دیکھیں. وہ یہی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب اپنی صفات کا فیض مخلوق کو دیتا ہے یا تو صورت بنتی ہے انعکاس کا، تو انعکاس میں آگے چیز تقسیم نہیں ہوتی، چیز اسی طرح رہتی ہے، نہ تجزی ہوئی نہ تقسیم ہوئی نہ اجزاء بنے نہ جدا ہوئی. ایک بندہ اگر آئینے میں آ جائے تو بندے کو کہتے ہیں آپ اپنے آپ سے چلے گئے، وہ کہتے ہیں اچھا آپ جب منتقل ہو گئے، وہ کہتے ہیں میں کوئی پوجا سب کچھ ہے، وہ کہے گا نا. بڑے کہتے کچھ بھی نہیں ہوتے کبھی پوجا تو کچھ بھی. ایک بندہ کہتا ہے بندہ اگر آئینے میں آ جائے تو آئینہ تو ٹوٹ جانا چاہیے، تو بندہ کیسے آ گیا؟ تو یہ ہے انعکاس. اللہ تعالیٰ جب اپنی صفات کا فیض انبیاء کی طرف منتقل کرتا ہے وہ تجزی و تقسیم کے طور پر نہیں کرتا، وہ ایک انعکاس کے طور پر کرتا ہے. دوسرے ہمارے علماء نے پھر اس بات کو سمجھانے کے لیے کہا کہ یہ بصورت فیض ہوتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے خود کہا کہ میں انبیاء کا خود استاد ہوں. اللہ تعالیٰ نے رحمان نے انسان کو علم سکھایا، اس میں انہوں نے یہ بھی ہے کہ انسان سے مراد حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، وہ رحمان سے مراد اللہ تعالیٰ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو علم سکھایا، تو جیسے استاد و شاگرد کا تعلق ہوتا ہے، استاد کا علم تو اس کے دماغ سے نکل کر جگہ کو نہیں چھوڑتا، تقسیم بھی نہیں ہوتا، اجزاء بھی نہیں بنتے. استاد کا علم اپنی جگہ پر اسی طرح ہی رہتا ہے، لیکن وہ جو استاد الفاظ بولتا ہے ان الفاظوں کے ذریعے اگر ہم کسی بندے کو کہیں کہ یار وہ الفاظوں کے ذریعے کہیں آپ کے اندر الفاظ دماغ میں آئے کہ اسے آپ نے معنی نکالا، تو وہ کہتے ہیں جناب الفاظ بھی میرے دماغ میں نہیں آتے، صرف میری قوت سماعت سے ٹکراتے ہیں، باقی ان کے اندر جو معنی ہوتا ہے وہ میں لے لیتا ہوں، باقی الفاظ بھی رہ رہ جاتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں فیض. اللہ تعالیٰ اپنی صفات کا انبیاء کو اولیاء کو اور پاک صاف رہنے والوں کو اپنا فیض و انعکاس کی شکل میں دیتے ہیں.
یہ خوبیاں عطا فرماتا ہے. اسی لیے حضور داتا صاحب نے یہاں دو لفظ بولے کہ کوئی اگر خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ کی صفت کی یا اللہ تعالیٰ کی ذات کی تقسیم اس طرح کرے کہ وہ تقسیم ہوئی اجزاء میں بٹی جیسے عیسائیوں نے کیا, اس کی کسی صورت گنجائش نہیں. ہاں اچھا, جو دوسرے علماء تھے انہوں نے پھر ان بحثوں سے کیا سمجھا؟ شاید اللہ تعالیٰ مخلوق سے مکمل طور پر بے ربط رہنا چاہتا ہے. اب ایک سائڈ تو یہ ہو گئی کہ وہ تقسیم پر آ گئے, پھر اجزاء بنانا چاہتے ہیں, تقسیم کرنا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اس چیز کو جدا کرنا چاہتے ہیں. اگر دوسری سائڈ جو اس موقع کو کہہ رہے تھے انہوں نے پھر یہ بھی جملہ لکھ دیے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اپنی پسند یہ ہے کہ میں بالکل ہی ہر جیت سے الگ تھلگ ہو جاؤں. اب ان کا خیال یہ کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں صرف عقلی دلیل تو چل سکتی ہے, باقی ہم کہیں کہ بندے کو اللہ تعالیٰ سے رابطہ ہو سکتا ہے, بندہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا رنگ لے سکتا ہے, بندہ اللہ کے قریب جا سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اپنی شان پر رہنے کے باوجود بھی بندے پر فیض رساں ہو سکتا ہے, ان کو پھر ان جگہوں میں شرک کی دعا نہیں. تو دونوں سائڈوں میں افراط و تفریق ہوں, جیسے دادا صاحب مالک کا علم والے عمل پر نہ آئے اور عمل والے علم پر نہ آئے تو دونوں جگہوں پر ایک غائب رہے گی. جو تقسیم اور تجزی پر آئے اور چیز کو اللہ سے الگ پر آئے تو جب اس کی نفی کی گئی قرآن و حدیث میں تو اگلوں نے یہ سمجھا کہ اس کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطے اور تعلق کی صورت کو کوئی بنتی ہی نہیں. اچھا پھر انہوں نے یہ جملے بولے کہ یہ جو ہمیں علم کا پابند کیا گیا یا نماز و روزے کا پابند کیا گیا یہ صرف ہماری آزمائش کے لیے ہے, ورنہ اس کی بنیاد پر ہمارا کوئی بھی رابطہ الہی جوڑ ہی نہیں سکتا. دو سائڈوں پر ذرا افراد آپ جاتے سے اس کی تقسیم کرتے ہیں. ہاں کوئی اللہ تعالیٰ کے فیض کے قریب آنا چاہے, اللہ تعالیٰ کی صفات کا رنگ لینا چاہے, وہاں تقسیم کا معاملہ نہیں ہوگا, کوئی تصریح کی طرف چلا جائے, تجزی بھی نہیں ہوگی, وہاں اللہ تعالیٰ سے چیزیں جدا بھی نہیں ہوں گی, لیکن وہاں فیض کی شکل بنے گی, انعکاس کی شکل بنے گی, وہ کیفیت ہے. لہذا جنہوں نے تجزی کی طرف چلے گئے انہوں نے شرک کیا, اور جو اس رد عمل میں آ کر ذرا دوسری احتیاط پر بہت زیادہ چلے گئے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں کمال بے ربطی کا ماحول بنا دیا, تو اس سے بے ربطی پیدا ہوئی. تو ایک بندہ اگر صحیح عمل صالح کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کی خالص محبت کو دل و دماغ میں فیل نہ کرے تو وہ بندہ بھی کہہ سکتے جناب مجھ سے آپ نمازیں بھی پڑھوائیں, روزے بھی رکھائیں, زکات بھی میں دوں, وضو بھی پانچ دفعہ کرائیں, اور اس طرح کی فیض رسانی کی کیفیت بھی نہ ہو تو یہ اتنا تھکا مجھے کیوں رہے ہیں, تو اس کی بہن بہن کیفیت. ایسا بھی نہیں کہ جیسے انہوں نے سمجھا کہ وہاں تقسیم ہوگا, ایسا بھی نہیں کہ بے ربطی کر دینا, ان دونوں کے درمیان درمیان ہوگا. تقسیم نہیں ہوگا فیض آئے گا, تقسیم نہیں ہوگا انعکاس ہوگا. اسی لیے حدیث میں ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ کثرت کے ساتھ نوافل پڑھے, اب لاول نوافل والا بندہ وہی ہوگا نا جس نے پہلے فرائض پورے کیے. فرائض کی کسی عالم نے بات ذرا اچھی سمجھے, میں اسی کی مثال کو دوں. فرائض تو آپ ایسے سمجھے جیسے ایک کپڑے میلے تھے, آپ نے اس کو پہلی دفعہ صابن یا سرف میں دھویا, اس نے تو میل کو جیل پکڑ لیا. اب اس پر جب آپ نفل پڑھیں گے تو میل اتر چکا ہے, اب نفل نے ایک چمک پیدا کرنی ہے کپڑے میں, وہ کپڑے کو اسی اصل فطرت سلیمہ پر لے آنا ہے جس فطرت سلیمہ یا آسن تکوین پر اللہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش فرمائی. تو اسی
لیے حدیث میں اس لیے نواقع بتایا کہ وہ فرض بندہ پڑھ چکا ہے تو جیسے جیسے وہ نواقع کی کثرت کرتا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اس بندے سے قریب ہو جاتا ہوں. پھر فرماتا ہے کہ جب میں کسی بندے سے قریب ہوتا ہوں سب سے پہلے تو میں اسے محبت کرتا ہوں. تو جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اس کو محسوس ہوتا ہے. علم ذرا وہ چیز ہے, محبت میں جانبین سے فیلنگ ہوتی ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے بندے کو پتہ چلتا ہے کہ نہیں اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے. پھر میں جب محبت کرتا ہوں پھر میں اس کے ہاتھ بنتا ہوں, کان بنتا ہوں, پاؤں بنتا ہوں. اب یہ چیزیں آگے ساری تفصیلیں ہیں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہ میں اتنا بندے کے قریب آ جاتا ہوں. اب اس طرح کی بھی یہاں نصوص ہیں تو وہاں داتا سے کلیئر کر رہے ہیں. ان نصوص کی وضاحت اس طرح نہیں کرنے کے معاملے کو تقسیم کریں, اس کی وضاحت اس طرح نہیں کرنی کہ آپ اجزاء بنیں, اس کی تشریح ایسے نہیں کرنے کہ اللہ تعالیٰ سے صرف نعوذ باللہ جدا کریں. وہ چیزیں اپنی جگہ پر رہیں گی, جگہ پر رکھتے ہوئے آپ نے اس کا تشریح انعکاس کی شکل میں, تجلی کی شکل میں, اور اس کے علاوہ فیض کی شکل میں کرنا ہے. تو فیض اور تجلی اور انعکاس میں چیز اپنی جگہ پر رہتی ہے, تقسیم بھی نہیں ہوتی, جدا بھی نہیں ہوتی, الگ بھی نہیں ہوتی, لیکن اگلے کو فیض بھی مل رہا ہوتا ہے. چلو بھارت حضور داتا صاحب اسی لیے یہ جملے بول دیے بھائی یہ جو تسلیس کا عقیدہ پھیلا اس میں نقص بنیادی طور پر یہی رہا کہ وہ اجزاء اور تقسیم کی طرف بڑھ گئے, اور پھر یہ جو دوسرے تھے معتزلہ اور خوارج جو زمانے میں تھے جن کا بنیادی طور پر نقطۂ نظر یہ ہے کہ یہ جو صوفیہ نے گپے ماری ہوئی ہیں جی مشاہدہ ہوتا ہے, بولی حاضر کے بعد روحانی طور پر بندہ بڑا بلند ہوتا ہے, اور پھر اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, یہ کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ اللہ تعالیٰ نے صرف ہمیں بتایا کہ ایسے کرنا ہے, کچھ نظر نہ آئے تو اس میں پریشان نہیں ہونا چاہیے, یہ صرف ہمیں آزمانے کے لیے. تو ان کے نزدیک آپ اور میں بنیادی طور پر نماز صرف اس لیے پڑھتے ہیں ایک تو آخرت کے حساب و کتاب سے بچیں پھر نماز کا پوچھا جائے گا, دوسرا بنیادی طور پر آپ سمجھ لیں اس سے ثواب ملتا ہے, تیسرا ہم سے پوچھیں پھر کیوں پڑھی آ رہی ہے, اللہ تعالیٰ مومنوں کو آزمانا چاہتا ہے. تو جاتا سے فرمائیں گے کہ نہیں آپ نے پھر شاید نماز سے ملنے والے فیض کے بارے میں قرآن و حدیث کو پڑھا ہے. دیکھیں قرآن کے اندر تو پہلا جو کہی ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, اسی کی تب علماء تو اس کی تشریح نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں جی نماز فحاشی اور عریانی سے بچاتی. اب اس میں علماء کی اور صوفیہ کی تشریح بھی پڑھتے ہیں. اب وہ فحاش اور عریانی کی کچھ چیزیں بڑی پیچیدہ ہوتی ہیں اور کچھ برائیاں عام ہوتی ہیں وہ بندہ جلدی سے چھوڑ جاتا ہے. فحاش اور عریانی کی طرف مائل بندہ یہ چیزیں نہیں چھوڑتا. اب وہ یہی کہتے ہیں کہ علماء نے تو یہ کہا ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے وضو کر رہا ہے چلو کتنا عرصہ فحاش اور عریانی کرے گا آخر کر اپنے آپ کو ملامت کرے گا چھوڑ جائے گا, ان کا خیال یہ ہے. صوفیہ کہتے ہیں اس بندے کے جو نماز پڑھنے تھے وہ تھوڑا سو گئے یا نماز ذرا توجہ سے پڑھے دیا, جس وقت نماز نے تھوڑی سی روحانی لذت محسوس کرائی تمام جنسی لذتیں ہیچ ہو گئی. وہ تو لگتا میں تو لذت محسوس کے لیے سمجھتا تھا کہ میرے پاس تو ذرا ہی نہیں ہے, میں ذرا شراب و کباب کی طرف مائل ہوں, کوئی معاشرے کی تنگی یا حالات کی مشکل کا سامنا میں ایسے اسباب لذت کو اختیار کر کے ان کا علاج کروں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے یہ جناب اب یہی وہ چیز ہے کہ جب وہ نماز میں جیسے جیسے مگن ہوگا مصروف ہوگا تمام آداب و شرائط پورے کرے گا تو نماز کے اندر ایک روحانی لذت ہے, وہ روحانی لذت اس کو تمام جسمانی لذتوں سے نکال دے. اب یہ وہ صوفیہ کی تشریح ہے جہاں وہ بتاتے ہیں جناب اعمال کو اگر آپ صحیح طور پر کرنے پر آئیں, جیسے وہاں دیکھا کہ عمل میں پرابلم یہ ہوا ہر بندہ خود کیش پر چل پڑا,
اچھا یہاں ضمناً بات سے بڑی خوبصورت بات ہے، خاص بات یہ علماء اس جگہ پر تھوڑے سے مختلف ہو گئے اور اس میں صوفیہ کا مزاج ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیثوں سے یہ تاثر ملتا ہے کہ جب بندہ نماز میں اتنا ہنس پڑے کہ خود کو علم ہو کہ میں ہنسا ہوں، اس سے نماز ہو جاتی ہے۔ لیکن ذرا اونچی آواز سے ہنستے تو پھر کہتے ہیں جی وضو بھی دوبارہ کریں اور نماز بھی دوبارہ کریں۔ اب علماء کا جو ذہن ہوتا ہے، اب انہوں نے کہا جی ہنس پڑھنا ان میں تو کوئی وضو کو توڑنے والی چیز نہیں ہے، تو نہ ناک کی وضو سے وضو ٹوٹتا ہے، نہ تھوک آنے سے وضو ٹوٹتا ہے، نہ چہرے کے تعصب سے وضو ٹوٹتا ہے، یہ کیا بات؟ وہ دیکھتے رہے کہ وضو کو توڑنے والی چیزیں تو اور ہیں، ان میں صرف کوئی نہیں پیدا۔ اب انہوں کہہ دیں کہ حدیثیں چاہیے، ان کی ضرورت نہیں۔ اب صوفیاء کے نزدیک، اب صوفیاء کی تو پھر نظر زیادہ کہہ رہی ہوتی، وہ کہتے جناب یہاں وضو کے ٹوٹنے کا معاملہ کوئی نواقض وضو کی موجودگی پر نہیں کہ آپ اس کو ادھر کیا سکتے، یہاں کوئی معاملہ اور ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ یہ بندہ جب نماز پڑھتا ہے اس کے ساتھ ایک اللہ کا فرشتہ بھی نماز پڑھتا ہے۔ جب یہ اتنی آواز سے ہنستا ہے کہ جب یہ خود سنتا ہے تو فرشتہ سن لیتا ہے، وہ نماز ٹوٹ کر ٹوٹ رہا ہوا، تو کہتے ہیں جب میں تیرے ساتھ ہوں تو یہ بات نہیں ہے، وہ نماز نہیں سن رہا۔ حالانکہ وہ بعضوں کا نماز میں جو ہنستا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ اتنا ایسٹا ہنستا ہے دوسرے کو تو محسوس ہی نہیں ہوتا، لیکن فرشتے کو پتہ چل جائے، وہ کہتے تیرے ساتھ میں نے نماز نہیں پڑھا۔ اب جب وہ دوبارہ نماز پڑھ کر پھر صحیح نیت کر کے نماز پڑھتا ہے تو فرشتہ کم شامل ہوتا ہے کہ آپ کے اندر تھوڑی سی سنجیدگی کیا گئی، اب میں آپ کے ساتھ نماز پڑھتا ہوں۔ اب اگر وہ اونچا ہنس پڑے جس سے پھر دوسرے بندے بھی سن لیں تو فرشتہ اڑ جاتا ہے کہ جب تک تو دوبارہ وضو کر کے نماز نہیں پڑھے گا میں نے تیرے ساتھ اب نماز نہیں پڑھنی۔ تو یہ حکم بندے کے اعتبار سے نہیں، یہ حکم اس اللہ کا جو فرشتہ جو اس کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، کیونکہ اللہ کا وہ پسند ہے اور اللہ کے نبی کو کہ فرشتہ اس کے ساتھ نماز پڑھے، اس فرشتے کا روحانی فیض بھی اس کو ملے۔ جن کو پھر صوفیہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے کہ یہاں بھی وضو ٹوٹ رہا ہے، وضو کچھ اور چیزوں کی وجہ سے بھی ٹوٹ رہا ہے۔ ان کا جناب جہاں وضو ٹوٹنے کی چیزیں بتائی گئیں ان میں تو یہ بنتی نہیں، لہٰذا انہوں نے حدیثوں کے ذخیرے سے بڑے طریقے سے خارج کیا بھائی اس کو ضعیف اور موضوع کہہ کے نکلے یہاں سے۔ دوسروں نے کہا آپ کی بات کو صحیح نہ لیں، یہاں کسی اور وجہ سے ایسا کیا۔ تو بنیادی طور پر بات یہ ہو رہی ہے کہ حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے علم الہی پر بات کرتے ہوئے تجزی کی، تقسیم کی اور ذات حق سے اس صفت کے الگ ہونے کی نفی کی۔ اب یہ ممکن اس زمانے میں چونکہ پیسے ہوں گے اب حضور داتا صاحب کے پیش نظر چونکہ سارا میلان تصوف کا ہے، تو اس وجہ سے آپ اس طریقے میں نہیں جاتے، اس لیے وہاں انعکاس کی اور فیض کی نفی نہیں کی، تو وہاں رستہ رکھا کہ نہیں انعکاس کے طور پر اللہ کی صفت آتی ہے اور تجلی کے طور پر بھی اللہ تعالیٰ کی صفت کا فیض ملتا ہے۔ تو اب جو دو طرف علماء ہو ایک طرف گئے تو وہ پھر تجزی اور تقسیم میں آ گئے، جیسے عیسائیت میں کچھ ہو گیا، جو اس طرف چلے گیا وہ بالکل بے ربطی کی کیفیت تاری کر۔ تو یہ ایک درمیان کا رستہ ہے کہ نہیں وہاں تقسیم تک بھی معاملہ نہیں ہوگا، وہ کامل بے ربطی بھی نہیں ہوگی، بلکہ ایک اللہ کا بڑا ٹیکنیکل سا نظام ہے جس میں اللہ تعالیٰ ایک اپنے متقی اور صالح مومن کو بڑے طریقے سے اپنے قریب آنے بھی دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنی شان پر رہتے ہوئے اس کے قریب بھی اب اس پر دلیل بھی یہ آپ نے کہاں سے نکال لیا کہ
اللہ تعالیٰ کا جو علم ہے وہ ایک ترتیب کے ساتھ ہے یا اللہ تعالیٰ کے علم میں ایک نظم پایا جاتا ہے یا اللہ تعالیٰ کی صفات میں ایک بڑی گہری ترتیب اللہ تعالیٰ ملحوظ رکھتا ہے؟ تو ہو سکتے کچھ علماء کی طرف سے یہ کیسے ہوں ان کے بارے میں آپ جملے فرماتے ہیں، اس کے علم پر دلیل اس کے فعل کا مرتب ہونا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علم کو ہم منظم علم کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے علم کو اگرچہ اس کی ذات کو تو علم ترتیب سے نہیں آیا، اس کو تو علم ہے یکدم، لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں علم ایک منظم صورت میں ہے۔ وہ یہ ہے کہ ہم جب اللہ تعالیٰ کا یہ جو فعل اس نے کیا اور اس کائنات کی شکل میں جس طرح کی کائنات بنائی، پہاڑوں کا نظام، جنگلات کا نظام، مخلوقات کی ترتیب وار پیدائش، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم میں خاص نظم و ترتیب ہے۔ اب جملہ بولتے ہیں، اس کے علم پر دلیل اس کے فعل کا مرتب ہونا ہے، یعنی محکم یعنی بحکم علم، یعنی بحکم علم فاعل فعل کا اقتضا کرتا ہے، اس کا علم اسرار کے ساتھ لاحق اور اظہار کے ساتھ ملحوظ ہے۔ اب یہاں آپ پھر فرما رہے ہیں کہ بس وہ آپ نے جب کسی کے علم کو دیکھنا ہو تو وہی دیکھیں کہ وہ فعل کیسے کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فعل جب ہم دیکھتے ہیں اس کائنات کی شکل میں، تو ایک خوبصورت واقعہ بھی میں آپ کو بتاؤں، ایک واقعہ گزرا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کتاب میں لکھا ہوا۔ ایک دہری آ گیا ابو جعفر منصور بادشاہ کے پاس، اس نے کہا کہ ہمارا تو خیال یہ ہے کہ یہ زمانے کی پیداوار ہے، یہ دنیا اوپر بنانے والا کوئی بھی نہیں بیٹھا، یہ اتفاق ہے۔ قدرت کی بات یہ ہے کہ تحرک سے ہی کام چونکہ شروع ہوا ہے، تو انسان چونکہ سکون کا دیا جب حرکت ہونے لگے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ شاید کوئی نئی چیز آ گئی ہے، ورنہ ابتدا ہی تحرک سے ہے۔ اس طرح کر کے کچھ وہ قواعد ذکر کرتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی کائنات، ایسی مشینری یہ خود چل رہی ہے، اس کو کوئی چلانے والا نہیں۔ تو اس نے کہا چلو جی، اس نے کہا جی میرا کسی عالم سے مناظرہ کرا دیں، میں دلائل سے ثابت کروں گا۔ تو ہمارے بادشاہ کو بھی ذرا فرات میں رات گزرے ہیں عباسی، تو چونکہ مختلف تہذیبوں کی کتابیں بھی ترجمہ کرا دیتے، ایسے لوگوں کو اور بھی کرتے تھے، یا ویسے ہو سکتے ہیں یہ ذرا مؤثر بھی ہو سکتا ہے، کسی بڑے علاقے کا آدمی ہوگا۔ تو آپ نے پھر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف پیغام دے کے آپ اس دہلی کے ساتھ مناظرہ کریں، تو آپ نے کہا کہ سرکاری سرپرستی میں اگر آپ کرانا چاہتے ہیں آپ بھی وہاں موجود ہوں گے، تو چلو اس کے ساتھ جو بھی ڈیٹ وغیرہ طے کر لیں، میں اسی دن آپ کے پاس آ جاؤں گا، تو اس کے ساتھ مناظرہ کر لیتے کہ یہ کیا کہتا ہے۔ بہرحال وہ دن طے ہو گیا، مناظر بھی ہوا، امام ابو حنیفہ ذرا جان بوجھ کر تھوڑا ٹائم لیٹ گئے۔ جب آپ لیٹ گئے تو وہ دہلی نے تھوڑا شور کرنا شروع کر دیا، دیکھیے مناظرے کو بعد میں ہوتے ہیں، پہلے تو اخلاقیات وقت کی پابندی بھی دو چیز ہوتی ہے۔ تو آپ نے کہا یار اس میں اتفاق ایسا ہے کہ میں ذرا دریا کے دوسری جانب رہتا ہوں، تو اتفاق ایسا ہوا کہ میں آ کر دریا کے کنارے کھڑا ہوا، وہاں کچھ بھی نہیں تھا، بس انتظار میں کشتی پر ہی جانا تھا، بس اتفاق سے ایک درخت ٹوٹا اور اس سے کچھ لکڑیاں بننے شروع ہوئی، پھر وہ فٹنگ ہونا شروع ہو گئی، خوب بغیر ملا کے کشتی گھر بالکل قریب آ گئی اور مجھے سوار کیا دوسرے کنارے پر اتارتے۔ تو وہ منصور بادشاہ کو تحریر کہنے لگا، جناب آپ کا یہ جو امام ہے عالم ہے، آپ اس کے دماغ کا ادار کروائیں، کبھی ایسا بھی ہوا کہ درخت خود بخود ٹوٹے اور وہ کشتی بنے اور بغیر ملا کی کشتی چلے؟ انہوں نے کہا کہ جناب اگر آپ کی عقل اس بات کو نہیں مانتی نا، تو پھر یہ پورا کارخانہ قدرت بھی بغیر بنانے والے کے نہیں بن سکتا۔ وہی دادا سے بات کریں کہ اللہ تعالیٰ کے علم پر ہمیں دلائل کہیں سے لانے کی ضرورت نہیں، کہ اللہ تعالیٰ کا علم منظم ہے منظم نہیں ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ کے اس فعل کو دیکھ لیں جو کائنات کی شکل میں ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنے اصول و قوانین رکھے ہیں، جیسے رب کو ایک نظم و ساں نظر آتا ہے، تو اسے آپ نے اللہ تعالیٰ کہ
اللہ تعالیٰ کا علم کس طرح منظم اور کس طرح ایک ادب جمانا ہے. اگر جملہ بولتے ہیں اس کا علم اسرار کے ساتھ لاحق اور اظہار کے ساتھ محیط ہے. یہاں وہ جو عقیدہ آیا تھا اس کو ذہن کرنا ہے. ویسے تو اللہ تعالیٰ کا جو علم ہے وہ چیزوں کی آخری حد تک جاتا ہے. قرآن مجید کے اندر جملے ہیں کہ اندھیری رات میں چلنے والے چیوں چیوں کی قدموں کی آواز کو بھی سنتا ہے اور اس کے علاوہ دلوں کے اندر بننے والے ارادے اور وسوسوں کو بھی جانتا ہے. اس کا پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا علم تو چیزوں کے اصل حقائق سے ہوتا ہے. پھر اس کے بعد وہ پھر اگر اللہ تعالیٰ اپنے یہ اسرار کسی پر ظاہر کرنا چاہے تو اس پر بھی کوئی پابندی نہیں. اب یہاں وہ داتا صاحب اصل عقیدہ دے رہے ہیں جہاں لوگوں نے یہ سمجھا کہ نہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ تجزی سے بھی پاک ہوا تقسیم سے پاک ہوا اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات آپس میں ایسی بے وابستہ ہیں کہ وہاں تو کوئی صورت بنتی نہیں تو پھر وہ جو دوسرے رخ پر بالکل بیٹھ گئے تھے اس کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ تو چلو ہر چیز کو جانتا ہے تو اللہ تعالیٰ رازوں کا علم اندر کی باتوں کا علم تو پھر کسی کو نہیں دیتا. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اندر کی باتوں کا علم نہیں ہو سکتا. ہم چیزوں کے ظاہری ڈھانچوں کو تو معلوم کر سکتے ہیں چیزوں کے باتیں اور گہرائیوں کو ایک انسان معلوم نہیں کر سکتا. حضور داتا صاحب کریں گے ہاں اللہ اگر چاہے کسی بندے کے لیے تو اس کو وہاں تک وہ رسائی دے دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کے بارے میں سارا عقیدہ بیان کر کے کہ علم الہی کی کیا صورت ہے یا اس کے بعد اس پر دلائل کیا ہے. اللہ تعالیٰ کا فعل علم الہی پر دلیل کیسے بنتا ہے. اب اس کے بعد آپ کے لیے اور میرے لیے جو ان کا جملہ ہے چاہیے کہ خدا کے مشاہدے میں بندہ عمل کرے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا علم اتنا ہے اگر آپ اور میں اس بات پر عقیدہ رکھتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کا مشاہدہ آپ اور مجھ پر جو محیط ہے اس کے اعتبار سے کوئی کچھ احساسات ایک مومن آدمی پر ہونے تو چاہیے. اگر ایک مومن آدمی پر اس کے احساسات نہ ہوں تو اس کا مطلب یہ بھی پھر تو ایمان باللہ کے اندر کوئی نہ کوئی پھر وہ ناقص نقص تو ہے گیا تو وہ چیزیں تو اس سطح پر نہ آئیں. اب یہاں ایک آپ واقعہ بھی لکھتے ہیں بڑا خوبصورت جملہ کہتے ہیں مطلب یہ کہ بندہ اعتقاد رکھے وہ خدا کے علم میں ہے اور وہ اس کے افعال کو ملاحظہ فرما رہا. اچھا یہاں پر ایک جملہ میں بول دوں حدیث سے جبرائیل کا بڑا خوبصورت جملہ ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے تین سوالات پوچھے. یہ حدیث سے جبرائیل بڑے مشہور ہے. یا رسول اللہ مجھے یہ بتائیں کہ علم ہم ایمان کی شکل ہے. دوسرا یہ پوچھا کہ اسلام کی شکل ہے. تیسرا یہ پوچھا کہ احسان کی شکل ہے. اور چوتھا یہ پوچھا کہ قیامت کی علامات کیا ہیں کہ قیامت کب آئے گی. چلو بال اس کے دیر میں آپ نہیں جاتے بال اس میں یہ جو تھا نا احسان کسے کہتے ہیں اس پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جملے بڑے خوبصورت بولے. ایک تو یہ تھا کہ آپ عمل اس طرح کریں گے گویا کہ آپ اللہ کو دیکھتے ہیں. اگر یہاں تک نہیں جاتا ذہن دل تو پھر یہ آپ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے. تو اسی بات کا ہو جاتا ہے سب نے اشارہ کیا کہ علم الہی پر یقین رکھنے والا ایک مسلمان اس کو تو کم از کم اس بات کا ہر وقت گہرا احساس رہنا چاہیے کہ وہ جلوت میں ہو یا خلوت میں کہ نہیں اللہ تعالیٰ کو مجھے ہر جگہ دیکھ رہا ہے. حضور داتا صاحب پسند کیا کہ ایک واقعہ لکھ دوں معائنہ الہی کی مثال. کہتے ہیں کہ بصرہ میں ایک رئیس تھا. ایک دن وہ اپنے باغ میں گیا تو باغبان کی بیوی کے حسن و جمال پر اس کی نظر پڑ گئی. تو باغبان کی بیوی اس کو اچھی لگی. رئیس نے اس کے شوہر کو کسی بہانے بہ بھیج دیا.
اور عورت سے کہا دروازے بند کر دو. عورت نے آ کر کہا کہ میں نے مقام کے تمام دروازے تو بند کر دیے ہیں لیکن ایک دروازہ میں بند نہیں کر سکتی. رئیس نے پوچھا وہ کون سا دروازہ ہے؟ عورت نے کہا وہ دروازہ ہمارے اور خدا کے درمیان کا ہے. رئیس شرمندہ ہوا اور پشیمان ہو کر توبہ اور استغفار کرنے لگا. مقصد یہ ہے کہ یہ وہ گہرے احساسات ہیں جو عقیدے کے باب میں ہمارے علماء کے منبر و محراب کا موضوع نہیں رہے. ورنہ یقین مانے عمل کی ترغیب میں سب سے زیادہ مؤثر یہ عقیدے ہیں. اب چونکہ علم الہی پر بھی بات ہوگی، جو اللہ تعالیٰ ہے وہ ہمارا معبود ہے، وہ خالق و مالک ہے، اللہ تعالیٰ کے علم کی اس طرح کی تشریح بار بار ہمارے سامنے کی جاتی تاکہ ایک بندے کا یہ احساس اتنا گہرا ہو جائے کہ یار اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ موجود ہے، وہ تو ہر جگہ دیکھتا ہے، اب وہ کون سی جگہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ نہ ہو اور میرے لیے گناہ کے امکانات پیدا ہوں. الگرام کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوانح میں ہے، تو کسی ان کے کافر دوست نے مجھے پوچھا کہ جناب یہ ایک بڑی عجیب بات ہے، جو بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کی صحبت میں جا رہا ہے بندہ بدل جاتا ہے. چلو ٹھیک ہے جی، مذہب آپ تبدیل کر لیں دوسری جگہ، وہ بندہ اندر سے بدلتے ہیں، اس کی بنیادی طور پر کیا وجہ ہے؟ تو انہوں نے بھی یہ کہا جناب وہ جب اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمارا عقیدہ بناتے ہیں تو اس بات کا وہ بار بار تذکرہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ حاضر ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ دیکھنے والا ہے، اور اس احساس کو وہ اتنا دل و دماغ میں بٹھا دیتے ہیں، خواہ جلوت ہو یا خلوت، خواہ آپ چھپ کر بیٹھے ہوں یا لوگوں میں بیٹھے ہوں، اس احساس کا اثر رہتا ہے اور بندہ برائی سے بچ جاتا ہے. اسی کا حضور دادا سمجھتا کہ علم الہی کا تو میں نے عقیدہ لکھ لیا، لیکن علم الہی کا صوفیانہ سبق یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے علم کے بارے میں اتنا سوچے، غور و فکر کرے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر جگہ حاضر ناظر ہونے یا اللہ تعالیٰ کے ہر جگہ موجود ہونے اور اللہ تعالیٰ کے دیکھنے کا احساس ایک بندے کی فطرت میں اتنا غالب ہو جائے تاکہ ان جگہوں سے یہ امکان گناہ ختم. اس قیدی کا بار بار آپ نے اشارہ بھی کیا اور پھر ایک واقعہ بھی لکھا. اب اس کے بعد لکھتے ہیں چار سبق آموز باتیں، یہ بھی ایک بنیادی طور پر واقعہ ہے علم کے باب میں. حاتم اسلم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب سے مجھے چار باتوں کا علم حاصل ہوا ہے میں عالم کے تمام علوم سے بے نیاز ہو گیا ہوں. اب چونکہ بنیادی طور پر علم کی بات چل رہی ہے تو علم تو پھر آپ کو، اور میں نے یہ ذکر بھی کہ چونکہ صوفیہ کا نقطۂ نظر یہ ہوتا ہے کہ علم پر جب بندہ پورا نہ اترے تو پھر اس کو اگلا علم کی طرف نہ بڑھائے. ہمارا عام علمی رجحان تو یہ نا کہ علم پر علم کی بنیاد رکھے، وہ اس کو نہیں مانتا. علم آپ نے پڑھا دیا، اس پر اس کو عمل کرے، پھر اگلا علم، پھر عمل، پھر علم، پھر عمل، پھر علم. اب یہ حسن اتفاق ہے، ایسی ترتیب بھی ہماری سوسائٹیوں سے اتنی دور ہو گئی ہے تو وہ علم کی تو بہتات نظر آئے گی بچے میں، لیکن جب ہم اس کو عمل کی سائڈ اوپر دیکھیں گے تو وہاں بالکل ہی مطلب یہ ہے کہ وہ پڑے ہوئے کا نہ ذہنی احساس ہے، نہ اس کی ورکنگ میں ہے، نہ اس کے عمل میں ہے. تو اس سے پھر اندازہ ہوتا ہے کہ اس کا مطلب کہ اس کو صرف پڑھایا گیا ہے اور اس کو پھر اس کے ساتھ اتنی تربیت یا عمل ساتھ ساتھ کرا کے اس کی طبیعت نہیں بنایا گیا، ورنہ علم اور عمل تو ساتھ ساتھ ہونے چاہیے. یہ اسی تصور کے تحت یہ واقعہ آ رہا ہے. وہ کہتے ہیں مجھے چار باتوں کا علم حاصل ہوا ہے میں عالم کے تمام علوم سے بے پرواہ ہو گیا. وہ کہتے ہیں مجھے چار باتیں ملی ہیں تو میں نے جب چار باتوں پر عمل کرنا شروع کیا مجھے تو لگتا ہے کہ ان چار علم کی باتوں نے مجھے ایک اچھا انسان بنا دیا.
تو مجھے زیادہ پھر علم کی تلاش پر محنت کی ضرورت نہ پڑی. اب یہاں بتاتا سے بنیادی پر وہی کہتا علم فوراً عمل, جب اس پر پورا ہو گیا پھر علم پھر عمل. اب لکھتے ہیں جی لوگوں نے دریافت کیا وہ کون سی چار باتوں کے علم ہوں نے فرمایا ایک یہ کہ میں نے جان لیا کہ میرا رزق مقدر ہو چکا ہے. یہ تو کہتے ہیں یہ مجھے دلائل سے بتایا گیا کہ مجھے جو رزق میری قسمت میں ہے وہ ملنا ہی ملنا ہے, جس میں نہ کمی ہو سکتی ہے نہ زیادتی, لہذا زیادہ خواہش سے بے نیاز ہو. تو لہٰذا زیادہ خواہش کی تو طلب میں نے ختم کر دی, پھر اللہ نے جب میرا رزق لکھ دیا ہے تو میں اس رزق کی تلاش نہیں کرتا. اچھا یہاں ضروری ہے ذرا میں علماء کا اور صوفیہ کا ایک فرق بتا دوں. عام علماء کا خیال یہ کہ رزق مقدر تو ہو چکا ہے لیکن آپ کو اور مجھے محنت کرنے کے بعد ملے گا. صوفیہ کا خیال یہ ہے جو رزق آپ کا لکھا جا چکا ہے اس نے ملنا ہی ملنا ہے. وہ پھر رزق کی قسم کرتے ہیں, ایک ہے رزق کے مقصود وہ تو ملے گا, ایک ہے رزق کے مملوک. آپ ویسے محنت کریں مجاہدہ کریں جتنی محنت کریں گے ویسے اللہ تعالیٰ دے گا, آپ اس رزق کے مالک بن جائیں گے. وہ رزق کے مملوک جو ہے نا اس میں محنت کا عمل دخل ہے. اگر کوئی رزق مملوک کی طرف نہ آئے اور رزق مقسوم پر بیٹھ رہے تو رزق مقسوم کے ساتھ کسب کا تعلق ہے, وہ آپ کو اللہ تعالیٰ جس ذریعے سے دے وہ اس نے دینا ہے. دوبارہ داتا صاحب نے اسی لیے لکھا تو حاتم اسلم صاحب کہتے تھے کہ مجھے جب یہ پتہ چلا کہ میرا رزق مقسوم ہو چکا ہے اور اس میں کمی و زیادتی نہیں ہوتی, تو وہ کمی و زیادتی جب ہو ہی نہیں سکتی تو میں نے کہا اس کا مطلب یہ کہ اگر میں اپنے اوپر تھوڑا سا جبر کروں ضبط کروں اور اپنے آپ کو اسی رزق تک رکھوں اور زیادہ کی خواہش نہ کروں تب بھی میں بھوکھے نہیں مروں گا. پھر تو کہتے کہ میں نے جب یہ جان لیا تو اپنے آپ کو دنیاوی کسب کے مشاغل سے الگ کر دیا. اچھا دوسرا کہتے ہیں دوسری یہ کہ میں نے جان لیا کہ خدا کا مجھ پر حق ہے جسے میرے سوا کوئی دوسرا ادا نہیں کر سکتا, لہٰذا میں اس کی ادائیگی میں مشغول ہوں. کہتے دوسرے مجھے یہ بات بتائی گئی کہ اللہ تعالیٰ میرا معبود ہے تو اللہ تعالیٰ کے اس معبود ہونے کے ناطے میں نے اس کی عبادت کرنی ہے, بندگی کرنی ہے, اطاعت کرنی ہے, اللہ کے خالق اور مالک ہونے کے ناطے اس کے احکامات میں نے ماننے ہیں اور یہ میرے علاوہ میرا کام دوسرا کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ بات کا جب مجھے علم ہوا تو میں اس پر کمر بستہ ہو گیا, لہٰذا میں اس کی ادائیگی میں مشغول ہوں. اور تیسری یہ کہ میرا کوئی طالب ہے یعنی موت میری خاصگار ہے جس سے میں راہ فرار اختیار نہیں کر سکتا, لہٰذا میں نے اسے پہچان لیا ہے. دوسرا یہ مجھے بتائے گا کہ یہ جو موت ہے اس کا بھی وقت مقرر ہے, یہ کسی وقت آ سکتی ہے. جب میں نے دیکھا بھی اس سے تو راہ فرار نہیں تو پھر کیوں نہ میں ہر وقت اس موت کی تیاری کے لیے ہر وقت تیار رہوں, تو کہتے ہیں پھر میں اپنے لیے ہر وقت موت کی تیاری کا سامان رکھتا تھا. چوتھی یہ کہ میں نے جان لیا کہ میرا کوئی مالک ہے جو ہما وقت مجھے دیکھ رہا ہے, میں اس سے شرم کرتا ہوں اور نافرمانیوں سے باز رہتا ہوں. بندہ جب اس سے باخبر ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے تو وہ کوئی کام ایسا نہیں کر سکتا جس کی وجہ سے قیامت کے دن اسے شرم شار ہونا پڑے. حاتم اسلم صاحب نے بھی یہی کہا کہ جناب ہمیں گناہوں سے باز رہنے کے لیے یا بھاگنے کے لیے کسی اور طرف جانے کی ضرورت نہیں پڑی, صرف ہم نے اللہ تعالیٰ کے عالم ہونے علیم ہونے اس کے علم کی جگہ پر مراقب ہوئے اور اس کا اتنا گہرا احساس پیدا کر لیا کہ جب اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے دیکھ رہا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ عہد و پیمان ایمان کا بھی باندھا ہے اور اس کو یہ بھی کہا کہ ہم تجھے خالق بھی مان رہے ہیں مالک بھی مان رہے ہیں
اور اس کے باوجود بھی وہ سطح پر پورا نہ اترے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ چیز مجھے گناہوں سے اور ان کاموں سے جو اخلاق سے گری ہوئی ہیں باز رکھنے کا سبب علم الہی بنا. دیکھیں یہ عقیدے میں آپ ایسے پڑھ لیں, اس بحث کا جو تصوف کا یہ رخ آپ کو نہیں ملے, یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے تلائے, وہ معبود ہے تلائے, اس کا علم ہے آیتیں حدیثیں, بلکہ اللہ تعالیٰ کی ایک ایک صفت کا اتنا گہرا احساس ایمان کی شکل میں محسوس بندہ کرے جب وہ خالق بھی ہے مالک بھی ہے رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے جبار بھی ہے قہار بھی ہے. اس کا مطلب یہ کہ یہ صرف جاننے کی حد تک چیزیں ہیں اور ان کا جاننے سے آگے نہیں گزرنا چاہیے. یہ تو ایمان تو ماننے کا نام ہے, تو جب چیز ماننے کے دائرے میں آتی ہے تو وہ تو گہرے احساسات لے کر آتی ہے. اچھا دو واقعے بتاؤں جیسے آپ میں سمجھ لیں. اب صوفیہ کی ذرا واقعات اپنی قسم کے ہوتے ہیں, مجھے یاد نہیں سنا ہوا میں نے. ایک بندہ ملا جناب, اس نے کہا جی آپ عالم تھے ملنے پر, اس نے کہا جی الائک سلائک ہوئی گپ شپ لگی, اس نے کہا جی اللہ تعالیٰ بڑا ہے یا مخلوق بڑی ہے؟ اور صوفیہ کے غفر انداز ہو, اس نے کہا جی اللہ تعالیٰ تو اکبر, اللہ اکبر یا سامنے کہتے سن اللہ اعلیٰ, یہ تو تصور کرنا ہی شرک ہے کہ اللہ سے بڑھ کر کوئی چیز ہے بڑی چیز. اس نے کہا اچھا آپ کو اگر کہیں تنہائی میں گناہ کا موقع ملے اور والد کے سامنے گناہ کا موقع ملے تو آپ اپنے بارے میں بتائیں کہ کیا کرتے ہیں؟ اس نے کہا جی والد صاحب کی موجودگی میں تو گناہ نہیں ہو سکتی, یہ تو ممکن ہی نہیں, جھوٹیوں پڑھنے لگا. ہاں تو باقی تنہائی میں تو ہو جاتا ہے, علماء سے بھی گناہ ہو جاتا ہے. جناب پھر آپ اپنا عقیدہ صحیح کریں, پھر آپ کا والد آپ کے اللہ سے بڑا ہے, تو اگر آپ کو پتہ ہوتا کہ نہیں میرا اللہ بڑا ہے تو اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ ہے, تو اگر آپ کو پتہ تھا کہ اللہ تعالیٰ بڑا ہے اور وہ ہر جگہ ہے تو جناب والد کی موجودگی میں گناہ کا امکان بن جاتا, تنہائی میں رہتے ہوئے گناہ کا امکان نہ بنتا. اب یہ وہ چیزیں ہیں جو تصوف کو پیدا کرتے, تو ہمارے صوفیہ جہاں بھی اللہ تعالیٰ کا یہ تذکرہ, اب دیکھیں نا داتا صاحب جب یہ بات آئی اوپر باتیں تھیں وہاں وہ, جب یہ بات آئی تو وہ فوکس کر کے بیٹھ گئے. تو اولیاء نے جنہوں نے اپنی اصلاح کی اس ایک پوائنٹ پر, جب اللہ تعالیٰ کا علم مانتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کا مشاہدہ بھی مانتے ہیں, ہر جگہ ہونا بھی مانتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس ماننے کا درجہ احساس میں تبدیلی شخصیت میں ہمارے اعمال میں اثر ہونا چاہیے. اگر وہ اثر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جس جگہ سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے ہم نے اس کو موضوع تبلیغ بھی نہیں بنایا, اس جگہ کو چھیڑا بھی نہیں اور اس جگہ پر امت کی توجہ بھی نہیں دلائی, لوگوں کا دھیان بھی اس طرف نہیں دیا. اچھا دوسرا خواجہ سلمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف بہرحال منسوب ہے, تو اگر کسی واقعے کی سند میں کوئی مسئلہ بھی ہو جائے تو یہاں تو آپ کو اور میرا بنیادی طور پر مقصد ہے بات کو سمجھنا. ایسے پہلی بات, ایک علاقے کے بہت بڑے شیخ الحدیث صاحب تھے تو وہ تشریف لائے تو آپ بیٹھے تھے اپنے مریدوں کے حلقے میں, تو آپ نے ان سے الائک سلائک کی, تو بیٹھنے کے بعد کہنے لگے کہ جناب کوئی نصیحت, اور آپ نے کہا کہ آپ علماء ہیں نصیحت علماء کرتے ہیں قرآن و حدیث جو پڑھتے پڑھاتے ہیں, تو ہم تو فقیر لوگ ہیں صوفی لوگ ہیں, ہم نے کیا نصیحت و باتیں کرنی ہیں. بس اس نے جب اصرار کیا تو آپ نے کہا جی ہمیں تو پھر ترتیب وار سبق پڑھاتے ہیں, پہلے تو یہ اللہ کو اپنے آپ سے بڑا سمجھنا چاہیے. چلو بڑا نہیں سمجھ سکتے یار, کم از کم بندہ برابر تو سمجھ لیں اپنی مرضی سے سمجھو. آپ شرکت اللہ تعالیٰ کو اپنے برابر, تو اللہ تعالیٰ کو تو سب سے بڑا سمجھنا چاہیے, اپنے برابر کو تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. باقی باتیں ہوتی رہیں,
تو وہ پھر جب مہمان خانے میں گئے تشریف لے گئے وہ عالم صاحب تو آپ نے خادم کو کہا کہ حضرت صاحب کے پاس دو قسم کے کھانے بھیج لیں ایک عمدہ کھانا اور ایک ذرا پرانا باسی کھانا بھی دے اور ایک فقیر کو بس ذرا اللہ کے نام پر صدا لگا فقیر جا کر اللہ کے نام پر صدا لگائی انہوں نے کھانوں کو غور سے دیکھا عالمانہ مشرب ہے انہوں نے باسی کھانا اٹھا کر دے دیا وہ بھی ذرا جوتیوں کے ساتھ بیٹھ رہا اس نے وہ کھانا کھا لیا اپنا خود اچھا کھانا کھا کھو کے تھوڑی وقفے کے بعد پھر دوبارہ جب مجلس ہوئی تو نہیں تو آپ نے پھر وہی جملہ کہا ہم نے کہا علامہ صاحب میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ کم از کم اللہ کو بندہ بڑا نہ سمجھے کم از کم اپنے برابر کو سمجھنا چاہیے زندہ سے موضوع بلا میں نے کہا کہ آپ تو شرک کی تبلیغ کر رہے ہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا تو آپ نے کہا جناب جو آپ نے عمل کا مظاہرہ کیا اس کا کیا مطلب ہے تو ایک بندے نے اللہ کے نام پر آپ کو صدا لگائی میں آپ کے اسی فعل سے تینوں چیزیں بتا سکتا ہوں اگر آپ اللہ کو اپنے آپ سے بڑا سمجھتے تھے سارا اچھا کھانا اٹھا کے فقیر کو دے دیتے باسی کھانا خود رکھ لیتے پھر مطلب یہ تھا کہ آپ اللہ کو اپنے آپ سے باقی بڑا سمجھتے برابر کا مطلب یہ تھا کہ وہ بانٹ لیتے اب تو آپ نے اللہ کو اپنے آپ سے چھوٹا سمجھا ہے کہ باسی کھانا اٹھا دیا ہے اور اچھا خود کھایا ہے تو صوفیہ کا ہمیشہ یہی طریقہ کار ہے کہ وہ صرف ایک بات کرتے ہیں پھر اس بات کو تہ تک اتارتے ہیں تاکہ اس کے اثرات مرتب ہو اگرچہ حضور داتا سے ویسے تو بحث علم کی کر رہے ہیں لیکن علم الہی کی یہ جگہ جو بڑے گہرے اثرات پیدا کر سکتی ہے بشرطے کہ لوگوں کو اس جگہ پر زیادہ سے زیادہ مراقب کرایا جائے ان کو احساس دلوایا جائے اور اس چیز کو زیادہ سے زیادہ بیدار کیا جائے ڈسکشن کی جائے تاکہ ایک بندہ پھر یہ سمجھے کہ جب اللہ تعالیٰ کو ماننے کا یہی مطلب ہے کہ پھر اللہ کے علم کو ماننے کا بھی یہی مطلب ہے کہ وہاں تو گناہ کی گنجائش کی جگہ نہیں ہوگی اگر گناہ کی گنجائش نکل رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر علم الہی کا ماننا ایک سطحی شکل میں ہوگا تو پھر آپ کا دعویٰ غلط ہے یا اگر آپ کہتے ہیں کہ میں مومن ہوں اور اللہ کے علم کے بارے میں مانتا ہوں تو پھر اس کا حقیقی ماننا تو یہ ہے کہ علم الہی پر عقیدہ رکھنے والا بندہ پوری دنیا کی نگاہوں سے اوجھل بھی کیوں نہ ہو تب بھی گناہ کرنے میں جرت نہیں کر سکتا وہ علم الہی آپ تو مانتے ہیں یا تو ایک بندہ مانتا نہیں اگر نہ ماننے والا بندہ ایسا کر رہا ہے تو ایک ماننے والا بندہ بھی اگر ایسا کر رہا ہے تو اس کو پوچھنا تو چاہیے کہ اللہ کے بارے میں آپ تو کہتے ہیں میں ایمان رکھتا ہوں اس کی تمام صفات پر میرا ایمان ہے میں اس کی تمام صفات کو حق سمجھتا ہوں جناب ان صفات کو ماننے کے اثرات تو ہمیں نظر نہیں آ رہے وہ ذرا اثرات تو دکھائیں تو علم الہی کی یہ اثرات کی جگہ جو مائل ہے تصوف کی طرف صوفیہ چونکہ اسی وجہ سے یہ جو طبقہ ہے عام علماء کی بنسبت یا عوام کی بنسبت چونکہ وہ ایک بڑی گہری جگہ پر محنت کرتے ہیں تو یہی وہ چیزیں ہیں کہ جس سے تصوف کے پنپنے بڑھنے کے امکانات پیدا ہوتے ہیں چلو بہرحال بنیادی طور پر بحث وہی علم پھر علم خدا علم بندہ علم خدا کے دلائل اور پھر علم خدا کا حقیقی معنی اس کا مطلب یہ ہے کہ دادا صاحب کا خیال یہ کہ جو اللہ تعالیٰ کے علم الہی کو مانتا ہے وہ خلوت میں گناہ نہیں کر سکتا اگر خلوت میں گناہ کرتا ہے تو پھر علم الہی میں وہ سطحی ہے وہ ایک ظاہر داری پر کھڑا ہوا ہے وہ اس کو حقیقت میں نہیں مانتا اب حضور داتا صاحب ذرا علم کی اگلی ایک بحث چھیڑ رہے ہیں یہاں تو علم الہی پر بحث کر کے علم الہی کا آپ کو مجھے ایک رخ دکھا دیا جو تصوف سے ریلیٹڈ ہے اب چونکہ اس پر ہمارے علماء محنت نہیں کرتے اور اس جگہ کو بیدار نہیں کرتے عوام کو اندازہ نہیں تو ہمارے معاشرے میں والدین کا خوف معاشرے کا خوف دنیا داری کا خوف تو اتنا غالب ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی اس صفت علم کی یہ وضاحت
یہ تشریح، یہ تکرار، اس کو بار بار کہنا تاکہ ایک مسلمان کے اندر گہرا احساس پیدا ہو کہ یا تو پھر نعوذ باللہ ایمان سے نکلیں یا پھر ایمان میں رہتے ہوئے تو کوئی گنجائش نہیں بنتی، تو بندہ کس طرح پھر بے پروائی کی، غفلت کی اور گناہوں کی زندگی اختیار کر سکتا ہے. اس کے بعد آپ شروع کر رہے ہیں جی فرض علوم، اور پھر آگے آپ شاید علوم کی قسمیں بھی بیان کریں گے. جملے ہیں جی حضور داتا صاحب کے، ہر شخص پر لازم ہے کہ احکام الہی اور معرفت ربانی کے علم کے حصول میں مشغول رہے. اب دو جملے بڑے خوبصورت بولے، بحث علم کی چل رہی. ہر شخص پر لازم ہے کہ احکام الہی، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ پر اور مجھ پر جن احکامات کے بجا لانے کی وہ صادر فرمائے ہیں حکم، ان کو اور معرفت ربانی کا علم، اللہ تعالیٰ کی پہچان ہو سکتی ہے، بندہ اللہ کے بہت قریب جا سکتا ہے. تو ان دو جگہوں پر حضور داتا صاحب کہتے ہیں کہ مشغول رہنا چاہیے. اس میں آپ دیکھ لیں، آپ نے ایک واضح تقسیم کی. علماء ہمیشہ آپ کو صرف اس پر تو فوکس کرتے ملیں گے کہ احکام الہی، معرفت الہی پر وہ بات نہیں کرے گا، کیونکہ معرفت الہی پر بات نہ کرنے کی بنیادی طور پر وجہ کا وہ میرے جیسے عالم بھی کیوں نہ ہو، کیونکہ خود اس جگہ کو جب فیل نہیں کرتے تو بجائے اس کے کہ اگلا بندہ تنقید کرے تو وہ کہتے ہیں جناب بات وہ کریں جس پر کم از کم ہم پورا اترتے ہیں. تو حضور داتا صاحب اسی کے جملہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں علم کے بارے میں دونوں چیزوں کی تبلیغ کرنی چاہیے، احکام الہی کی بھی اور معرفت ربانی کی بھی. اللہ تعالیٰ کی پہچان یا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک بندے کا روحانی تعلق کہاں تک جا سکتا ہے یہ بیان کرنا چاہیے. جب یہ بیان ہوگا تو جو سننے والا بندہ اس کا مطلب اچھا اچھا اس کا مطلب ہم تو یہ سمجھتے رہے کہ یہ جو شریعت کے احکامات ہیں یہ آزمائش کے لیے آئے ہوئے ہیں، اس کی بنیاد پر کوئی روحانی رابطہ تو جڑتا نہیں. بس یہ ہے کہ پھر آپ عمل کرتے رہیں. جب ایک طالب علم کو میں نے یہ کہنا ہے کہ علم سے قابلیت پیدا نہیں ہوتی، تو اب اگر اب علم کوئی رٹے کی جگہ پر میں اس کو بٹھا دوں وہ کہ ٹھیک ہے، اس کا مطلب میں نے رٹا لگانا ہے، جب میں نے اس کو کلیئر ہی یہ کرنا ہے کہ علم سے بنیادی طور پر ایک قابلیت، ایک گہرا شعور پیدا ہوتا ہے، تو وہ اپنی ججمنٹ کرے گا یار میں علم پڑھتا ہوں میرے اندر تو گہرا شعور نہیں آیا، تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے علم میں یا تو مزید محنت کرنی چاہیے یا میں اپنا کنسیپٹ سمجھوں یا اپنی چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کروں تاکہ پھر میرے علم میں وہ قابلیت نام کی چیز تو آئے. تو اس کو ہم کچھ دکھائیں گے تو وہ چلے گا نا. تو جب ہمارے صوفیہ آپ میں کہیں روزے کی بحث شاید آگے آئے گی، آپ روزے کی بحث دیکھ لیں. اب روزے کی بحثوں میں بھی داتا صاحب نے کہا اگر بشرطے کہ کوئی مسلمان آدمی صحیح معنی میں روزے رکھے اور اس پر اس کو مضبوطی سے تھامے اور اس پر محنت کرتا چلا جائے تو روزہ بھی اس کو اللہ تعالیٰ کی کہہ لیں زیارت، مشاہدہ، یہ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب لے آتے ہیں. پھر تو اگلا بندہ سمجھتا اچھا اچھا اس کا مطلب میں تو سمجھ جاتا کہ یہ صبح سے لے کر یہ افطاری تک صرف تکلو بھی کر رہے ہیں جی میں نے کھانا بھی نہیں پینا بھی نہیں اور بیوی سے دور رہنا ہے. اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پورا کوئی نظام ہے، اس نظام کی مر سے اس وجہ سے پابندی کرے جا رہی. تو یہ آپ کے لیے میرے لیے نیا جملہ ہے کہ علم کی تبلیغ کرتے ہوئے داتا صاحب کہہ رہے ہیں جی یہ دو قسم کے علم پر بڑی توجہ رکھنی ہے، ایک احکام الہیہ کا علم، دوسرا معرفت ربانی کا علم. اب اس کو آپ اور میں اگر سمجھنا چاہیں تو داتا صاحب سے وہ سوال کریں جناب احکام الہی کا تو علم فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے تو معرفت ربانی کا علم کہاں ہے؟ داتا صاحب کہیں گے معرفت ربانی کا علم کشف محجوب میں بھی میں نے لکھ دیا ہے، وہ تصوف کی کتاب میں لکھا ہے یا جو اولیاء صحیح معنی میں اولیاء ہیں ان کی صحبت میں جا کر بیٹھ جائیں وہاں بھی آپ کو ایک معرفت ربانی کی جھلک نظر آ جائے گی.
دیکھو یہ تبلیغ میں معرفت ربانی کو علم شامل کر کے داتا صاحب لکھ رہے ہیں کہ ان دو قسم کے علوم پر محنت کرنی چاہیے. تو پھر کہتے ہیں جی بندے کا علم وقت کے ساتھ فرض کیا گیا, یعنی جس وقت پر جس علم کی ضرورت ہو, خواہ ظاہر میں ہو یا باطن میں, اس کا حاصل کرنا فرض کیا گیا ہے. اب ایک تو آپ اور میں نے بات پڑھ لی تھی جو دادا صاحب نے وہ علم کی فرضیت میں بات کی تھی, بھئی شریعت کا علم حاصل کرنا وہ ایک مسلمان کے لیے فرض ہے تاکہ جو بھی شریعت کے فرائض و واجبات ہیں ان کو ادا کر سکے. اچھا یہاں ایک اور بات تھی جس میں پھر مزید مغالطے تھے, اور وہ علم کی وجہ سے فائدہ ملنے کی بجائے نقصان مل رہا تھا, اس بات کو یہاں دادا صاحب ایڈریس کر رہے تھے. وہ کہتے ہیں علم کی فرضیت کا تعلق ایک بندے کے حالات کے مطابق ہے. اب پھر وہ ظاہری بھی ہو سکتا ہے, باطنی بھی ہو سکتا ہے, اس کے اعتبار سے ہوگا تو ہر بندہ اس کا پابند ہے. ایک تو ہو گیا عمومی قاعدہ شریعت کا, آپ اور میں نے علم حاصل کرنا ہے تاکہ فرائض واجبات شریعت کے احکامات پر عمل کریں. ایک باقی علوم, اب یہ ممکن ہے کہ ایک بندے کی والدہ بیمار ہے, اب اس پر والدہ کی خدمت کا علم حاصل کرنا فرض ہے. والدہ کی خدمت کیسے مجھے کرنی ہے, مجھے اس کی کتنی دیکھ بھال کرنی ہے, مجھے اس کے لیے کتنا ٹائم دینا ہے, حضرت اویس کرنی کا واقعہ بھی اپنے پیش نظر رکھے, یہ چیزیں. اس میں کیا ہو رہا تھا کہ وہ چیزیں ذرا ہٹ جاتی تھی. اسی طرح ایک آدمی ہے جس کو اور کوئی مسئلہ درپیش نہیں, لیکن اس کو نماز کے مسائل کا علم نہیں, تو ہم اس کو کہتے ہیں جناب آپ کے لیے فرض یہ ہے کہ آپ نماز کے مسائل سیکھیں. ایک کے لیے والدہ. اچھا تیسرا ہمیں بندہ ملا, اس کو جب ہم نے دیکھا تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ بندہ تو معاشرے کے لیے فائدہ مند ہونے کی بجائے یہ تو ہمسایوں سے ہر وقت لڑائی جھگڑے میں رہتا ہے, تو میں اس کو کہہ سکتا ہوں داتا صاحب کی تشریح کی روشنی, جناب آپ پر فرض ہے ہمسایوں کے حقوق کی وہ بحث کرنا جو قرآن و حدیث میں ہے. اب اس سے کیا ہوتا ہے, تاکہ علم ہماری معاشرت اور ان حقوق کو فرائض سے نہ کٹے. اچھا بعض لوگوں نے پھر علم کی فضیلت میں, چونکہ علم کو بعضوں نے کوئی اتنی زیادہ ہی فضیلت دے دینا, بس ہو سکتا ہے ایک بندہ علم کی لگان میں مصروف ہے, والدہ بیمار ہے, گھر میں مسائل ہیں, دیگر پریشانیاں ہیں, وہ کوئی فرق نہیں. اب اسی کا داتا صاحب جواب دے رہے ہیں کہ شریعت کا بھی جو مزاج ہے, یا کہتے ہیں جو ہمیں بات سمجھے, ہر بندے پر وہ علم فرض ہے جو اس کو مسئلہ درپیش ہے, تاکہ اس مسئلے کا وہ شریعت کی روشنی میں حل نکال سکے. تو اس کہتے کو تاکہ جن لوگوں نے یہ کہا جی علم کی چونکہ بڑی فضیلت ہو گئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بندہ معاشروں سے بالکل کٹ جائے اور پھر ان طرح کی چیزوں میں نہ پڑے, تو حضور داتا سے اس کا جواب دے رہے ہیں کہ یہ کسی کا قاعدہ اور اصول نہیں رہا. علم کا اصل اصول یہی ہے کہ بندے کا علم وقت کے ساتھ فرض کیا گیا ہے, یعنی جس وقت پر جس علم کی ضرورت ہو, خواہ ظاہر میں یا باطن میں, اس کا حاصل کرنا فرض کیا گیا ہے. اس علم کے دو حصے ہیں, ایک کا نام علم اصول ہے اور دوسرے کا نام ہے علم فروع. اب کہہ رہے ہیں جی علم کی بنیادی دو دو قسمیں, کچھ پھر فنڈامنٹلز ہوتے ہیں, اصول ہوتے ہیں, بیسکس, اور کچھ ان کی پھر برانچز ہوتی ہیں. تو اب وہی گفتگو کر رہے ہیں کہ ایک تو ہوگا اصول کا علم اور دوسرا پھر آ جائے گا فروع کا علم. اب پھر کہتے ہیں کہ مثلا اصول کا ایک ظاہری علم ہے کلمہ شہادت. اب کلمہ شہادت کہنا یا مسلمان ہونے کا اقرار کرنا یہ ایک اصول کی چیز ہے, تو زبان سے لا الہ الا اللہ و اشہد ان سیدنا محمد عبدہ و رسولہ. بہرحال لا الہ الا اللہ کہنا, محمد رسول اللہ کہنا, یا دونوں جگہوں پر اشہدو کے لفظ کا اضافہ کر دینا, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ہے یہ اصول کے باب میں ایمان کا ایک پہلا اصول آ گیا.
اور باطن علم اصول میں تحقیق معرفت یعنی حق تعالیٰ کی معرفت میں کوشش کرنا ہے. حضور دادا صاحب علم کی اگلی برانچ کو ذکر کر رہے ہیں, چونکہ عام علماء نے یہ تصور دیا جناب علم کا تعلق رہتا ہے ظاہر کا, علم کا تعلق شے کی حقیقت اور باطن تک نہیں ہوتا. تو کئی پریشانیاں ہو گئی نا علم کی وجہ سے. حضور دادا صاحب کہنا خواہ وہ اصول ہوں, خواہ وہ فروع ہوں, خواہ فنڈامنٹلز ہوں یا برانچز ہوں, وہاں کچھ تو بنیں گے اصول اور کچھ ہوں گی فروعات. اصول میں پھر دو جہتیں بنیں گی, ایک ظاہر کی ایک باطن کی. اب ان کا خیال یہ ہے کہ ایک بندہ جب کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس نے کلمہ شریف کی ظاہری اصول پر عمل کر لیا, ایک کام ہو گیا. اب ذرا اس کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ بندہ جو زبان سے جو کچھ کہہ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کرنے میں بھی کوشش کرتا ہے یا نہیں. اب اگر وہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتا اور وہ بھی علماء کی طرح یہی نظریں رکھ بیٹھے, جو خاص علماء کا نقطۂ نظر ہے کہ اللہ کی معرفت تو کسی صورت نہیں ہو سکتی, وہاں تو صرف عقلی دلائل ہی چلتے ہیں, تو اس کا دادا صاحب بات کر رہے ہیں کہ آپ نے اس کے لیے ایک دروازہ ہی بند کر دیا. تو اس کو ادھر متوجہ کریں کہ جناب جیسے آپ زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں, ویسے اس کی معرفت اور اس کی باریکی میں بھی گھسنے کی کوشش کریں, زیادہ محنت کریں, دھیان دیں, ان اعمال پر زیادہ زور دیں جس کی وجہ سے معرفت والی چیزیں منتشر ہوں. اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ ظاہر علم فروع میں لوگوں سے حسن معاملہ اور باطن علم فروع میں نیت کا صحیح اور درست رکھنا ہے. اب کہتے ہیں جس طرح ایک اصول کی میں نے مثال دی, اب وہ چونکہ ایک ایک مثال سے تمام چیزیں وہ نہیں سمیٹ رہے, بس وہ اشارہ دے رہے ہیں کہ باقی اسی پر آپ قیاس کریں, یعنی اصول میں ظاہر پر بھی عمل کریں, اصول میں باطن پر بھی عمل کریں, تاکہ اللہ تعالیٰ نے علم کو جو دونوں سائیڈوں سے جوڑا ہے تاکہ وہ دونوں سائیڈیں کلیئر ہوں, ظاہر بھی باطن بھی, باہر بھی اندر بھی. اسی طرح کہتے ہیں علم فروع میں مثلا کہتے ہیں لوگوں کے ساتھ حسن معاملہ حسن اخلاق, یہ ایک برانچ ہے. دوسرا نیت تندرست رکھنا, تو آیا لوگوں کے ساتھ حسن معاملہ رکھنے میں یا حسن سلوک رکھنے میں اس کی نیت کہاں تک درست رہتی ہے, یہ کوئی ریاکاری تو نہیں, تسنو تو نہیں, بناوٹ تو نہیں, یا پھر ایسا کہ جس طرح کا ظاہری عمل ہے بالکل اسی طرح کی اس کی باطنی کیفیت بھی ہے. اب حضور داتا صاحب کہتے ہیں کہ ان میں سے ہر ایک کا قیام بغیر دوسرے کے محال و ناممکن ہے. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پھر لوگوں نے ایک اور ٹھوکر کہی, ایک تو ٹھوکر یہ کہی کہ وہ ظاہر و باطن کی تقسیم پر کھڑے ہو گئے. تو علماء نے کہا جی علم ظاہر ہوتا ہے باطن کچھ ہوتا ہی نہیں, ایک پوری وہ چیز ہی رہے گی. کچھ نے کہہ دیا جی نہیں یہ ہوتا ہی باطن ہے, وہ ظاہر تو ہوتا ہی کچھ نہیں. تو اب اس پر وہ تبصرہ فرمارے ان میں سے ہر ایک کا قیام بغیر دوسرے کے محال و ناممکن ہے, اس لیے کہ ظاہر حال باطن حقیقت کے بغیر نفاق ہے, یہ منافقت ہوگی. ایک بندے کا ظاہر اچھا ہے لیکن اس بندے کا باطن اتنا اچھا نہیں, تو یہ ایک عملی منافقت ہے, تو یہ تو ایک نفاق ہے. اب آپ کہتے ہیں اسی طرح باطن بغیر ظاہر کے زندگی و بے دینی ہے. اگر وہ کہتے ہیں جی میرا باطن تو اچھا ہے لیکن میں ظاہری طور پر اپنے آپ کو اچھا نہیں رکھ سکتا یا میرا ظاہر شریعت کے مطابق نہیں ہے, تو داتا صاحب کہتے ہیں کہ یہ بندہ کسی وقت بے دین ہو جائے گا. ظاہر شریعت بغیر باطن کے ناقص پر نامکمل ہے, اور باطن بغیر ظاہر کے ہوا و حوث,
مشدس کی مثال میں نے آپ کو دی تھی. بابا فرید صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ ظاہر و باطن کی عجیب و غریب چیزیں ہیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی, کیونکہ بعض اوقات باطن پر ظاہر کی پابندی نہ ہو تو بڑے سخت جملے ہمارے صوفیہ نے لکھے, جیسے دادا صاحب نے لکھا پہلے کو تو یہ کہا نا کہ اگر آپ ظاہر ٹھیک رکھیں باطن نہ رکھیں تو آپ فاسق و فاجر ہوں گے, منافق ہوں گے, اس طرح کی چیزیں. اور وہاں کہتے ہیں اگر ظاہر نہ رکھیں اور باطن ٹھیک رہا تو بندہ سرے سے دین سے ہی نکل جائے گا. تو یہ تبصرہ کیوں سخت ہے, حالانکہ جو ظاہر کی پابندی کرتے ہیں ان کا فاسق و فاجر تو کہہ دیتے ہیں, لیکن جو باطن کی پابندی کرتے ہیں اور ظاہر کی نہیں کرتے ہیں ان کے لیے تبصرہ کیوں سخت ہے؟ تو آپ نے پھر مثال سے بات سمجھے کہ یہ جو بدام ہے اس کا جو چھلکا ہے اور ایک اس کے اندر گری, آپ اس گری کو چھلکے کے بغیر نہیں رکھ سکتے. جب تک اس کا چھلکا رہے گا نہ اس کو کوئی کیڑے مکوڑے کھا سکتے ہیں, نہ اس پر موسمی اثرات ہوں گے, اس کو کچھ نہیں ہوتا. لیکن آپ کہیں جی میں صرف گری رکھوں اوپر میں نے چھلکا نہیں رکھنا, اس کو کیڑے مکوڑے لگیں گے, موسمی اثرات ہوں گے, یہ اپنی اصل ذائقہ کھوئے گی, یہ باسی ہو جائے گی, یہ کسی موقع پر خراب ہو جائے گی. حالانکہ اصل اہمیت اسی گری کی ہے, لیکن گری کے جو چھلکا ہے وہ اس کی تر و تازگی رکھتا ہے. اسی لیے دادا صاحب نے کہا کہ اگر ایک بندے کا ظاہر ٹھیک رہا جیسے عام طور پر علماء کا ہے اور ان کا باطن ٹھیک نہیں ہوتا تو وہاں نفاق, ریاکاری یا اس طرح کی چیزوں کا یا فسق و فجور کا امکان ہوگا, لیکن جہاں باطن لوگ رکھ کے بیٹھے ہیں اور ظاہری شریعت کی پابندی نہیں کرنا چاہتے وہاں بے دینی بھی پیدا ہوگی اور ہوا و ہوس بھی پیدا ہوگی, کیونکہ شیطان کو پھر مغالطے ڈالنے کا بڑا موقع ملتا ہے. تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اس ولی کو جس کا باطن تو اچھا ہے لیکن ظاہر اچھا نہیں تو اس کو کسی موڑ پر بھی وہ گمراہ کر سکتا ہے. ذرا باقی آپ کو بیان کر دوں تاکہ یہ داتا صاحب کی بات مکمل ہو جائے. حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ اپنا ذاتی واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں جب ولایت کی مراتب تقریباً ساری طے کر گیا تو اعلیٰ اونچے مقام پر پہنچ گیا تو ایک دفعہ شیطان نورانی شکل میں آسمان کے افق پر ظاہر ہوا اور آ کر کہنے لگے عبد القادر آپ نے اتنی محنت کی ہے, مجاہدے کیے ہیں, عبادت کی ہے, نیک لوگوں کی صحبت اٹھائی ہے, عالم ہے, آج سے شریعت کی پابندی آپ سے اٹھائی جا رہی ہے. تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جناب یہ شریعت کی پابندی تو انبیاء سے بھی نہیں اٹھائی گئی, تو میں کس بات کی بولی ہوں کہ شریعت کی پابندی مجھ سے اٹھائی جا رہی ہے؟ تو اس کا مطلب کہ میں انبیاء سے بڑھ گیا ہوں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات رہے ہیں تو وہ شریعت کی ساری پابندیوں سے گزرتے رہے ہیں. تو شیطان نے دوسرا بار کہ عبد القادر لگتا ہے آپ کا علم آپ کو بچا گیا, تو آپ نے کہا جناب یہ بار اس سے بھی آپ زیادہ سخت کر رہے ہیں, آپ نے بلا ہولا پڑا اور اس کے بعد شیطان توڑ دیا. یہ چیزیں ہوتی ہیں, کیونکہ جس کو تھوڑی سی باطنی چیزیں مل جاتی ہیں وہ جتنی ظاہر کی پابندی سے ہٹتا جائے گا تو شیطان کو پھر وسوسہ ڈالنے کا ایسا عجیب موقع مل جاتا ہے, کیونکہ اس کو اندازہ لگ جاتا ہے کہ اب چونکہ ظاہر کی پابندی سے ہٹ گیا ہے, ورنہ آپ جس طرح بدام والی تھی مثال اس سخت چھلکے والے کو آپ بشک سوے عام کسی جگہ بھی رکھ دیں اور 10 سال کے بعد بھی آپ اس کو توڑ کر دیکھیں گے گیری اس میں بالکل صحیح ہوگی. تو اس وجہ سے ظاہر کی پابندی صوفیاء کے نزدیک یہ زیادہ اہم ہے باطن کی بنسبت, اگرچہ باطن میں پرواز ہوتی ہے لیکن ظاہر میں حفاظت ہوتی ہے. انشاءاللہ جی باقی پھر اگلے نشست میں کریں.